बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम जमात सिस्टम की किताब सरीर खामा से सबक पढ़ेंगे, उस्ताद का एहतराम। ये इस हवाले से भी अहम सबक है कि हम ज़िंदगी में बहुत सारे असातिज़ा के साथ जो है हमारा पढ़ने का जो है एक सिलसिला होता है। उनसे अपनी मुख्तलिफ़ क्लासेस के अंदर, मुख्तलिफ़ जमात के अंदर मुख्तलिफ़ असातिज़ा के साथ पढ़ते रहते हैं, तो हमारा उनके साथ अदब का एक सिलसिला हमेशा के लिए कायम हो जाता है। ये सबक लिखा है इशफाक अहमद ने, और इशफाक अहमद जो हैं वो एक मारूफ अदबी शख्सियत थे, और उनकी जो ज़ौजा मोहतरमा हैं बानो कुदसिया, वो भी इसी तरह उनका ताल्लुक़ भी अदब के साथ था, उर्दू अदब के साथ। तो उनका ये लिखा हुआ एक खूबसूरत सबक जो उनके साथ ही वाक़या हुआ, उन्होंने उसको जो है तहरीरी सूरत में भी लिखा, जो कि आज हम उसको पढ़ेंगे। वो कहते हैं कि जब मैं IAS का सबक का आगाज़ करते हैं, हमारा आज का 8 दिसंबर बरोज़ मंगल का दिन 2020, उस्ताद का एहतराम हमारा आज का सबक है। कहते हैं जब मैं रूम में मौजूद था तो वहाँ पे मैं क्या था, एक जगह पढ़ाता था, वहाँ पे लेक्चरर था। तो मेरी जो तबीयत थी, मैं नौजवान था। अब वो रूम के हालात बताते हैं कि उन दिनों में क्या था, मैं ब्रॉडकास्टिंग करता था, एक जो है न्यूज़ चैनल पे खबरें वगैरह पढ़ना उनका जो काम था। तो लोगों के वहाँ पे जो है ना घूमना और उनका वो ताल्लुक़, वो जो जिस तरह लोग वहाँ पे सड़कों पे घूमते थे, उनका भी उन्होंने जिक्र किया उस पर, और ख़ास तौर पर कि वो किस तरह वहाँ के लोग जो हैं सफाई करने वाले वहाँ की सड़कों की सफाई करते हैं, उनको धोते हैं, ताकि दिन को ये सारा सिलसिला जो है चलता रहता है। वो बहुत कम लोग जो हैं दिन को सैर के लिए या बाहर जो है तफरीह के लिए निकलते हैं। कहते हैं चंद एक गाड़ियाँ थी जो मेरे सामने गुजर रही थी, इक्का दुक्का ट्रैफिक जो थी वो चल रही थी। कहते हैं हमारा चूँकि बड़ी दिलचस्प बात बताते हैं, क्योंकि हमारा देसी मिजाज है, हम लोग पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले जो है उनका बड़ा देसी मिजाज होता है। कहते हैं मैं जब गाड़ी लेके जा रहा था तो गोल चक्कर आ गया, तो मैंने गोल दायरे के ऊपर से गुजरने की बजाय मैंने कहा देर हो जाएगी तो बेहतर है बीच से गुजरा जाए। तो मैंने वही रास्ता बीच वाला इख्तियार किया। वहाँ पे एक सिपाही खड़ा था, उसने मुझे जो है देखा, लेकिन मैंने भी किया कि मैं अपनी जो है उसी तरह उसी स्पीड के साथ आगे चलता रहा। कुछ देर आगे जाकर, थोड़ी सी दूर जाकर मैंने अपने आप पर बड़ा फ़ख्र महसूस किया कि किस तरह मैं सिपाही से आंख बचा के निकल आया। शीशे में मैंने सिपाही को भी देखा और ख़ुद को भी, और अपनी जो है ना कामयाबी पर मुस्कुराया। क्या हुआ, मेरी ये जो है ना इस हालत को देखकर जब मैं आगे निकला तो सिपाही ने क्या हुआ, सीटी बजा के उसने मुझे रोका और मैं रुका। तो वो क्या कहते हैं वलायत में, या कहते हैं कि वलायत में या बाहर के मुल्क में जो लोग जो सिपाही होते हैं वो पहले आके सल्यूट करते हैं, उसके बाद फिर अगली बात करते हैं। वो सिपाही आया, उसने कहा कि इशफाक अहमद साहब आप अपना जो है मुझे लाइसेंस दिखाएं। सल्यूट किया पहले, तो उन्होंने कहा मेरे पास जो है लाइसेंस नहीं है। तो मैं अब क्या होगा, उन्होंने कहा मैं आपका चालान कर देता हूँ। तो उन्होंने कहा जी, इशफाक अहमद साहब ने कहा कि मुझसे गलती हो गई। तो वो कहते हैं, पुलिस वाला कहता है अगर गलती हुई तो चले जाते, तो अब क्या होगा। वो कहते हैं अब तुम्हारा चालान काट दिया जाएगा, चालान काटना होगा। उन्होंने उसका जो है इशफाक अहमद साहब का पुलिस वाले ने चालान काट दिया। तो क्या हुआ, उन्होंने कहा इसको जमा कैसे करवाना है। उन्होंने कहा करीबी एक मनी ऑर्डर वाली जो है ना जगह है, वहाँ पे जाएं, तो वहाँ पे आपको खिड़की के अंदर आपको वो जमा करवाना होगा। तो वहाँ पे कहते हैं कि वहाँ पे बहुत कम ही लोग जो हैं इस तरह मनी ऑर्डर में लोग जमा करवाने जाते हैं तो स्टेशन पे। तो फिर क्या हुआ कि वहाँ पे वो कहते हैं धक्के नहीं लगते, क्योंकि बहुत कम लोग वहाँ पे मौजूद होते हैं। ये सारा माजरा हुआ। उसके बाद वो फिर घर आए, वहाँ पे जिनके यहाँ किराए पे रह रहे थे वो लैंड लेडी का वो हाल बताते हैं। कहते मैं घर आया, लैंड लेडी और घर को तमाम लोगों को वो मामला बताया, तो सब लोग मुझे मुजरम की सूरत में तस्वर करने लगे। मुजरम एक जैसे घर में आ गया हो।
تو سب روتے ہوئے آئے اور حیران تھے کہ ہمارے گھر میں آج ایک ایسا بندہ ہے جس کا چلان کاٹ دیا گیا۔ اب انہوں نے کیا کہا، اچھا ٹھیک ہے، اگر تمہارا چلان ہو گیا ہے تو لیکن اس کا ذکر نہ کرنا، باہر کسی سے بھی تم نے اس کا ذکر نہیں کرنا، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے گھر کا یا ہمارے گھر کا اس پوری سوسائٹی کے اندر کیا ہو، کوئی جو ہے نا ہمیں اس پہ شرمندگی اٹھانی پڑے۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے چلان جیب میں ڈالا اور دوستوں سے ملنے کے لیے چلا گیا۔ پھر کیا ہوا کہ اگلے دن جب میں نکلا تو میرا وہ چلان جو کیا تھا وہ جیب کے اندر ہی رہ گیا، کپڑوں میں رہ گیا، تو میں نے وہ جمع نہیں کروایا، مجھ سے کوتاہی ہو گئی۔ پھر کیا ہوا، شام کو انہیں خط ملا کہ آپ کو یہ چلان کیا گیا تھا، آپ نے ابھی تک وہ جمع نہیں کروایا، تو اس سے پہلے آپ کو وارن کیا جاتا ہے جو ہے کہ اگر آپ نے یہ چلان جمع نہ کروایا تو آپ کو کیا ہوگا، عدالت میں آنا پڑے گا۔ کہتے ہیں مجھ سے پھر کوتاہی ہوئی تو کورٹ جو ہے نا مجھے ملا کر کورٹ نے مجھے بلا لیا، مجھے کورٹ جانا پڑا۔ تو میرے ایک دوست تھے پروفیسر صاحب ڈاکٹر بالدی، تو میں نے ان کو کہا کہ میں چونکہ مجھے جانا وہاں پہ معیوب لگتا ہے، اچھا نہیں لگتا، تو آپ ایسا کریں میرے لیے کوئی وکیل کر دیں تاکہ میں عدالت کے جو ہے جا سکوں۔ انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کریں، آپ خود جائیں عدالت میں، وہاں جا کے اپنا یہ حال بتائیں کہ میں ایک جو ہے نا پروفیسر ہوں، یہاں کے قانون کو نہیں جانتا، مجھے اس قانون کا نہیں پتا، اس سے لا علم ہوں، تو جو ہے نا مجھ سے غلطی ہو گئی، تو آپ یہ جا کے ان سے کیا کریں، درخواست کریں۔ تو ان کو وہ جانا پڑا۔ تو جج کے پاس اب وہ کھڑے ہیں، تو اب وہ ایک پروفیسر تھے، ان کے اوپر وہ جو نام ہے اس کے ساتھ پروفیسر لگا ہوا تھا۔ تو عدالت نے کیا کہا، آپ آئے ہیں تو آپ کو اس کی سزا تو ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ میں اس کو قانون کو نہیں جانتا۔ آپ نے کہا کہ اگر آپ نہیں جانتے پھر بھی اس ملک کا ایک قانون ہے، اس کے تحت آپ کو سزا ملے گی۔ تو کیا سزا دی گئی؟ انہوں نے کہا جی آپ کو جرمانہ ڈبل کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا، جج نے پوچھا کہ آپ کیا کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں ایک ٹیچر ہوں، تو پردیسی ہوں، یہاں کے قانون کو نہیں جانتا۔ یہ بات سننا تھی کہ وہ ٹیچر ہیں۔ جج جو تھا اس نے جب سنا کہ یہ ایک استاد ہے تو وہ اپنی کرسی سے کھڑا ہو گیا، نہ صرف وہ بلکہ عدالت کے اندر پورا عملہ کیا تھا وہ کھڑا ہو گیا، اور وہ کہتے ہیں، یہ خاص بات جو ہے اس پوری سبق کے اندر ہم نے کہ ٹیچر ان دا کورٹ، استاد ایک عدالت میں آیا ہے، استاد ایک کورٹ کے اندر آیا ہے۔ سارے کیا ہوئے، کھڑے ہو گئے۔ ٹیچر کے لیے کرسی منگائی گئی، کرسی پہ انہیں بٹھایا گیا۔ جج معزز استاد کا احترام کرتے ہوئے اس نے کہا کہ پھر بھی ہمیں، آپ استاد ہیں، ہم یہ مانتے ہیں، لیکن چونکہ اس ملک کا ایک قانون ہے، اس ملک نے قانون بنایا ہے، تو اس کے تحت ہمیں اس کی جو ہے نا اس کو بھی تسلیم کرنا ہوگا، تو اس لیے ہمیں آپ کی چیکنگ کرنی پڑے گی، ہمیں اس لیے آپ کو چیک کرنا پڑے گا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے اس بات سے بڑی شرمندگی ہوئی کہ ایک استاد جو ہے اس کا یہ لوگ اتنا قدر و منزلت یا اتنی اس کا احترام اور عزت کر رہے ہیں، لیکن میں نے اس قانون کو توڑا یا اس قانون کو سمجھا نہیں، تو مجھے اس سے بڑی شرمندگی ہوئی، مجھے شرمندہ ہونا پڑا۔ تو ان کو جرمانہ وہاں پہ ڈبل ہو گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا، تو جب وہ اپنی کرسی سے کھڑے ہو کر کہتے ہیں، جب میں باہر روانہ ہونے کے لیے، باہر آنے کے لیے نکلا، تو پھر کیا ہوا، نہ صرف جج صاحب بلکہ وہاں پہ موجود وکلاء، وہاں پہ موجود چپڑاسی تک اور دیگر کئی ایسے جو ہے نا لوگ مجھے گاڑی تک چھوڑنے آئے، یعنی میرا اتنا وہ احترام جو ہے نا کیا گیا۔ پھر کیا ہوا، جب مجھے چھوڑنے کے لیے آئے، میں اپنے گھر واپس آیا، تو لینڈ لیڈی جو تھی جن کے ہاں میں کرائے پہ رہ رہا تھا، اس بار وہ بہت چوڑی ہو کر، یعنی بہت خوشی کے ساتھ گلی کے اندر چل رہی تھی کہ واہ، ہمارا جو ہے ٹیچر ہے، ہمارا کرایہ دار ٹیچر ہے۔ تو اس پر وہ بڑی جو ہے نا خوش ہوئی، اور اس دفعہ اس نے غصہ نہیں کیا اور نہ ہی وہ شرمندہ ہوئی کہ انہوں نے ان کا چلان ہو گیا تو انہوں نے اس چلان کے پیسے نہیں دیے۔ تو اس طرح ہماری جو ہے نا
بے عزتی یا ہماری شرمندگی ہمیں اٹھانا پڑی اپنی ان لوگوں کے اندر. تو جب اس نے سنا کہ وہ ٹیچر ہے تو اس بڑی خوش ہوئی اور اپنے آپ کو پر ایک فخر محسوس کرنے لگی. تو کورٹ نے کس طرح ایک استاد کو عزت دی، اس سے ہمیں ایک سبق ملتا ہے کہ ہمیں نہ صرف اپنی جو ہے نا پڑھائی کے دوران یا جب تک ہم اسٹڈی کرتے ہیں، پڑھائی کرتے ہیں، نہ صرف تب تک ہمیں استاد کا احترام کرنا چاہیے، بلکہ جب ہم کسی بھی بڑی جو ہے بڑے کسی عہدے پہ چلے جائیں، پھر بھی ہمیں جب کوئی استاد کہیں ملے تو اس کا احترام اس قدر کریں کہ اسے معلوم ہو سکے کہ یہ میرا جو ہے نا اسٹوڈنٹ ہے، اور آج بھی اس نے مجھے جو ہے عزت سے یاد رکھا ہوا ہے یا آج بھی میری عزت کرتا ہے. عزیز طلبہ، یہ ہمارا آج کا استاد کا احترام کے حوالے سے اشفاق احمد صاحب کی لکھی ہوئی ایک خوبصورت تحریر اور ایک خوبصورت سبق استاد کے احترام کے عنوان سے ہم نے پڑھا. اس کے سوالات کے جوابات بھی آپ جو ہے حل کریں گے آپ کی جو ہے نا سریر خامہ کتاب پر استاد کے احترام کے عنوان سے. تو اس کو اس پورے خلاصے کو، اس پوری کہانی کو سننے کے بعد سوالات کے جوابات آپ کے لیے کرنا آسان ہوں گے. عزیز طلبہ، یہ ہمارا آج کا جو ہے سبق تھا اردو کا برائے جماعت ہشتم. تو اگلے لیکچر میں انشاءاللہ کسی نئے ٹاپک پر، کسی نئے عنوان پر آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ.